سبحان اللہ اور ایک بار کہتے ہیں یا رسول اللہ بہت خوبصورت مطلع ہے یقیناً جس کا یہ ایمان کہ میری شفاعت کا قیامت دن میرے نبی فرمائیں گے یقیناً آقا کی جب آمد ہوگی حشر میں اس وقت حشر کا نقشہ ہی بدل جائے گا وہ مطلع سنگی دوستو اگر سچی بات بھی کوئی تھی مانا کام اس نہیں بیٹھے گا سوان کرنے پر بہت بہت کہنا ہے سبحان اللہ اور ایک بار کہتے ہیں یا رسول اللہ کہ حشر کے دن ایک پل میں قیاس کیا ہو جائے گا بہت اچھا مقاس ہوئے کہ حشر کے دن ایک پل میں قیاس کیا ہو جائے گا حشر کے دن ایک پل میں قیاس کیا ہو جائے گا حشر کے دن ایک پل میں جب شفیع جب شفیع جب شفیع بن کر جب ششی بن کر کھڑا شمس سورتہ ہو جائے گا جب ششی بن کر کھڑا شمس سورتہ ہو جائے گا اور چاند پھر پھٹ جائے گا سورج واپس آئے اور کیونکہ محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہنا سنیے اور یہ ابھی ابھی سچی بات ہے سچی بات سچے دماغ کا وارے کہ چاند پھر پھٹ جائے گا سورج واپس آئے گا چاند پھر پھٹ جائے گا سورج واپس آئے گا چاند پھر پھٹ جائے گا سورج واپس آئے گا کیا ہوگا سنیے ایک بار کہہ دیجیے سبحان اللہ کہہ دیجیے سبحان اللہ جب ششی بن کر کھڑا شمس سورتہ ہو جائے گا یقیناً دوستو ایمان تازہ ہو جائے گا شعر سن لیجیے ایک بار کہہ دیجیے سبحان اللہ کہ ڈھونڈتے رہ جائے اس کو فرشتے حشر میں ڈھونڈتے رہ جائیں گے اس کو فرشتے حشر میں ڈھونڈتے رہ جائیں گے اس کو فرشتے حشر میں ڈھونڈتے رہ جائیں گے اس کو فرشتے حشر میں کے دامن کے جو سائے میں کھڑا ہو
वो शेर पढ़ता हूँ, सुनिए यकीनन जिसे इश्क हो जाता है नबी से वो दुनिया ही नहीं बल्कि आखिरत के लिए अपना हुकूमत चलाता है। एक बार मोहब्बत कह दे सुभान अल्लाह। जब शफीक बन कर खड़ा शम्स तो हाँ हो जाएगा, पहन लेगा जो भी इश्क़े मुस्तफा पहन लेगा जो भी इश्क़े मुस्तफा जब शफीक बन कर खड़ा शम्स तो हाँ हो जाएगा, एक ही सजदा किया ये सोच कर शब्बीर ने, एक ही सजदा किया ये सोच कर शब्बीर ने, एक ही सजदा किया ये सोच कर शब्बीर ने, लगा कर मुझे बहुत अफसोस होगा, पहले बात का फैसला होगा, एक बार बस लगा कर देखिए शशि बन कर खड़ा शम्स तो हाँ हो जाएगा, जब शशि बन कर खड़ा शम्स तो हाँ हो जाएगा, तुझको जन्नत ही मिलेगी बाखुदा अजमत रज़ा, तुझको जन्नत ही मिलेगी बाखुदा अजमत रज़ा, तुझको जन्नत ही मिले बा
عظمت رضا تجھ کو جنت نبی ملے گا خدا عظمت رضا خدا عظمت رضا عشق آقا عشق آقا عشق آقا میں تیرا کرتا تمہا شبیہ بن کر کھڑا سب سو تمہارا.